वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, अगस्त 2024 का महीना बुर्ज सौर वालों के लिए कैसा रहेगा? तो बात करते हैं आपके कैरियर की। ये महीना कैरियर के नुक्ते नज़र से बुर्ज सौर के लोगों के लिए साजगार रहेगा। सियारा ज़ोहल 10वें घर में अपने ही निशान में पीछे हटने वाली पोजीशन में मौजूद होगा, जो आपको एक मेहनती इंसान बनाएगा जो मेहनत करने के लिए हद से गुज़र सकता है। आप दिन रात की परवाह नहीं करेंगे और मेहनत करते हुए अपने आराम की परवाह भी नहीं करेंगे। इसकी वजह से आपकी सेहत कमज़ोर हो सकती है, आप थकावट का शिकार हो सकते हैं, लेकिन आपका काम लाजवाब होगा। आपके आसपास के लोग हैरान रह सकते हैं, आपके बुज़ुर्ग आपसे खुश होंगे। आप इतनी मेहनत करेंगे कि आपको भी यकीन नहीं आएगा कि ये आपने मेहनत की है। सियारा अतारद और ज़ोहरा माह के आगाज़ से आपके 7वें घर पर रुख करेंगे, जिसकी वजह से आपको अपने काम की जगह पर अच्छे तजर्बात हासिल होंगे और आप कामयाब होंगे। अगस्त से सियारा लियो आपके चौथे घर में आएगा 16 और आपके पैदाइशी चार्ट के 10वें घर पर नज़र आएगा। आपको हद से ज़्यादा पुरएतमाद बनने से गुरेज करना चाहिए, वरना आपकी बेइज्जती हो सकती है। बसूते दीगर ये वक्त आपको आपके काम की जगह मुलाजमत पर कोई अच्छी पोजीशन दे सकता है। सियारा मरकरी 22 अगस्त को पीछे हटने वाली पोजीशन में तीसरे घर में वापसी पर आएगा। इस दौरान अपने साथियों से कुछ भी कहने से पहले कई बार सोचें, वरना वो इसका गलत फ़ायदा उठाएंगे। छठे घर का मालिक सियारा ज़ोहरा चौथे घर में बैठेगा, आपको अपने अंदर खुशियां देगा और सियारा ज़ोहरा की मेहरबानी से आपको बहुत सी कामयाबियां हासिल होंगी। इस वक्त के दौरान आपको नौकरी तब्दील करने का इशारा मिल सकता है। अगर आप कोई कारोबार करते हैं तो ये महीना अच्छे नताइज देगा। 7वें घर का मालिक सियारा मरीख आपके पैदाइशी चार्ट के पहले घर में 7वें घर के बच्चे की देखभाल करेगा, जबकि सियारा मुश्तरी पूरे महीने के लिए 7वें घर का रुख करेगा, जिसकी वजह से आपके कारोबार में नुमाया इजाफा तरक्की के लिए हालात पैदा होंगे। आपके मंसूबे पूरे होंगे, जिससे आपका एतमाद बढ़ेगा। ताहम सियारा ज़ोहल का पहलू 10वें घर में पीछे हटकर बैठना 7वें घर पर होगा, जिसकी वजह से आपको वक्तन फ़वक्तन दरपेश चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है, ख़ास तौर पर मातहतों से मुतल्लिक मसाइल। इसीलिए आपको इनके साथ बहुत अच्छा बर्ताव करना चाहिए और इनके लिए इंतज़ामात करने चाहिए। माह के पहले 16 दिनों में 16 अगस्त को सूरज तीसरे घर में मौजूद होगा और सियारा राहु आपकी पैदाइश के चार्ट के 11वें घर में मौजूद होगा। आप कुछ ख़तरा मोल लेना पसंद करेंगे। आपका कारोबार तरक्की करेगा। आपको सरकारी शोबे से कोई बड़ा ऑर्डर मिल सकता है, जिसकी वजह से आपका नाम शोहरत पाएगा। अब बात करते हैं फ़िनांस की। मालियाती सूरत हाल के हवाले से बात की जाए तो पूरे महीने में माली इस्तेहकाम का कवी इम्कान रहेगा। तीसरे घर में सूरज के नतीजे में सरकारी शोबे से मुनाफा में इजाफ़ा होगा और 11वें घर में राहु मजमूई आमदनी में इजाफ़ा करेगा और मुतल्लका रकम भी हासिल करेगा। 12वें घर में बैठा हुआ ज़ोहल अखराजात को काबू में रखने में मुआवन साबित होगा। इसके अलावा आमदनी को सही तरीके से इस्तेमाल करें और लोगों को फ़ायदा होगा। वो अपना पैसा लग्जरी अशिया की ख़रीदारी, घर की सजावट और मुतल्लका घरेलू ज़रूरियात पर ख़र्च करेंगे। इसके अलावा आपको महीने के आखिरी निस्फ़ में अपने बहन भाइयों पर पैसे खर्च करने की ज़रूरत पड़ सकती है। मरीख 26 अगस्त को दूसरे घर में चला जाएगा और इससे माली हालात मजबूत होंगे। बैरूनी तजारत और राब्तों से भी माली फ़ायदे का इम्कान है। इस महीने में अच्छी कमाई के इम्कानात हैं और मुनाफा को कई गुना बढ़ाने का बेहतरीन तरीका इस्तेमाल करेंगे। इस माह अखराजात भी काबू में रहेंगे। ये सबसे अहम चीज़ होगी और इस तरह अपने अंजाम से पैसे बचाने में कोई कसर न छोड़ेंगे। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मजमूई हालत को बढ़ाने के लिए ये एक अच्छा महीना होगा। किसी के मशवरे पर बराह रास्त सरमायाकारी से गुरेज किया जाए। मुकम्मल छानबीन के बाद आगे बढ़ना ज़रूरी हो जाता है। अब बात करें सेहत की, तो सेहत के लिहाज से महीना बहुत साजगार रहेगा। आपके
سائن کا مالک زہرہ چوتھے گھر میں رہے گا اور اس پر بھی زحل کی نظر ہے اور آپ کو وقتاً فوقتاً معمولی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سورج کا 16 اگست سے زہرہ کے ساتھ واقعہ ہونا کچھ جسمانی پریشانیوں کا باعث بن سکتا ہے۔ 25 اگست کو جیسا کہ ظہر ورگو میں منتقل ہوگا، زندگی کی پریشانیاں کم ہو کے رہ جائیں گی۔ اگست کے مہینے میں گلے کی مختلف قسم کی پریشانیوں، آنکھ میں پانی اور درد، نیند کے مسائل یا آنکھوں کی پریشانیوں کا سبب بن سکتا ہے۔ غصے کی زیادتی کی وجہ سے پیٹ کی خرابی اور بلڈ پریشر کے مسائل اہم پریشانی بن سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں آپ کی محبت، شادی اور ذاتی تعلقات کی۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو مہینے کا آغاز کمزور ہو سکتا ہے کیونکہ آپ کی پیدائشی چارٹ کے 5ویں گھر میں سیارہ کیتو کی موجودگی آپ دونوں کے لیے ایک دوسرے کو سمجھنا مشکل بنا سکتی ہے۔ اپنے رشتے کے درمیان کسی قسم کی غلط فہمی پیدا نہ ہونے دیں کیونکہ اس سے آپ کے رشتے کی عزت خراب ہو سکتی ہے۔ اگر آپ اپنے محبوب سے محبت کرتے ہیں تو آپ کو ان پر بھروسہ کرنا چاہیے اور یہ سچی محبت کی تعریف ہے۔ اپنے رشتے میں کسی بھی قسم کی غلط فہمی سے بچیں کیونکہ یہ رشتے میں وقار کو خراب کر سکتا ہے۔ اپنے پیاروں پر بھروسہ کریں اگر آپ ان سے محبت کرتے ہیں اور یہی سچی محبت کی تعریف ہوگی۔ 5ویں اور 7ویں گھر پر مشتری کی نظر آپ کی محبوبہ کو شادی کے لیے تجویز کرے گی، لیکن اپنے رشتے میں کسی بھی شخص کی مداخلت سے گریز کریں۔ 25 اگست سے زہرہ 5ویں گھر میں داخل ہوگا اور اس سے آپ کے محبت کے رشتے میں رومانوی لمحات میں اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ اپنے ساتھی کے ساتھ معیاری وقت گزاریں گے۔ مرکری کی موجودگی 3رے گھر میں ہوگی اور دوستوں کے ساتھ جھگڑا بھی ہو سکتا ہے۔ اس سے مجموعی طور پر محبت کے تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو اس بارے میں تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ شادی شدہ افراد کی بات کریں تو پورا مہینہ 7ویں گھر پر مشتری اور مریخ کا مشترکہ اثر رہے گا اور زحل بھی 7ویں گھر پر نظر ڈالے گا۔ اس کے نتیجے میں تعلقات میں شادی شدہ زندگی میں پریشانی یا انتشار پیدا ہو سکتا ہے۔ آپ کو محبت کے رشتے میں کافی وقت دینا چاہیے اور ایک دوسرے کی ضرورتوں کو صحیح سمجھنا چاہیے اور اس کے نتیجے میں شادی شدہ زندگی میں خوشگوار لمحات آ سکتے ہیں۔ مریخ 26 اگست کو 2رے گھر میں داخل ہوگا۔ اس دوران گفتگو میں کچھ تلخی پیدا ہو سکتی ہے اور جیون ساتھی کی صحت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ اگر آپ تمام متعلقہ معاملات کو ذہن میں رکھیں گے تو شادی شدہ افراد اپنے رشتے سے لطف اندوز ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کی۔ خاندانی زندگی کے لحاظ سے یہ مہینہ آپ کے لیے سازگار رہے گا۔ 2رے گھر کا مالک سیارہ عطارد آپ کے پیدائشی چارٹ کے 4تھے گھر میں سیارہ زہرہ کے ساتھ موجود رہے گا، جس کی وجہ سے گھر میں خوشی اور سکون کا راج رہے گا۔ باہمی محبت اور بھائی چارے کے جذبات غالب رہیں گے۔ اہل خانہ کے درمیان محبت بڑھے گی۔ گھر میں نئی چیزیں آئیں گی۔ کوئی نئی گاڑی خرید سکتا ہے، کسی کے لیے جائیداد کا یوگ بن سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے گھر کے اندر کوئی نیک کام یا کوئی تقریب ہو سکتی ہے اور اس کی وجہ سے آپ اپنی خاندانی زندگی میں خوشی اور سکون کا تجربہ کریں گے۔ 10ویں گھر سے 4تھے گھر پر سیارہ زحل کا رخ ہوگا، جس کی وجہ سے کچھ چیلنجز آ سکتے ہیں اور آپ کے والد کی صحت تھوڑی متاثر ہو سکتی ہے۔ آپ اپنے کام میں زیادہ مصروف رہیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ خاندانی زندگی کی خوشیوں سے لطف اندوز نہ ہو سکیں، لیکن آپ اپنے خاندان کے لیے ٹینشن لیں گے اور خاندان کے افراد آپس میں مل جل کر رہیں گے۔ 16 اگست کو سیارہ سورج 4تھے گھر میں آئے گا۔ اس دوران خاندان بڑھے گا اور خوشحال ہوگا، اس کا وقار بڑھے گا، لیکن آپ کو خود کو بہترین ثابت کرنے کی دوڑ چھوڑنی ہوگی ورنہ گھر میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ 25 اگست کو زہرہ 5ویں گھر میں داخل ہوگا اور سیارہ عطارد آپ کے پیدائشی چارٹ کے 3رے گھر میں پیچھے ہٹ جائے گا۔ آپ کے بہن بھائیوں کے ساتھ کچھ جھگڑے ہو سکتے ہیں، ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ آپ کا بڑا اور چھوٹا بھائی دونوں آپ کے لیے ایک مضبوط کڑی ہیں جو ہمیشہ آپ کا ساتھ دیں گے۔ آپ کو صرف ان کے ساتھ اچھا رویہ رکھنا ہوگا۔ اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے انتظار کرنے کا وقت ہے۔ بیرون ملک جانے والوں کو کچھ عرصہ جدوجہد کرنا پڑ سکتی ہے۔